السلام علیکم، ویلکم صاحب جی آپ کا چینل۔ امید کرتے ہیں سب دوست بھائی خیریت سے ہوں گے۔ نام سیف علی اور آپ دیکھ رہے ہیں جی ہمارا برڈ چینل۔ تو آج برڈ چینل پہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں جی اپنی برڈس کی ویڈیو۔ آج ہم نے اپنے جو برڈس کے یہ کمرہ وغیرہ ہے اس کی صفائی وغیرہ کروائی ہے۔ ابھی یہ باہر کچھ سسٹم پڑا ہے تو یہ بھی ابھی صفائی کرائیں گے۔ ماشاء اللہ سے یہ ہمارے برڈس اب بھی ایکٹیو۔ یہ دیکھیں جی یہ لو ویڈیو، یہ لو چل رہا ہے اور یہ ایک بریڈر جوڑا، اور باقی یہ پانی میں نہانے کی کوشش کرتے ہوئے دوسرے نکال دیا۔ تو کچھ بار اوپر بیٹھے ہوئے۔ سب دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچ سکے۔ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔ اوکے، اب